بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد على رسوله رسولم حضرت سمامہ بن اصال رضی اللہ تعالی عنہ کا قصہ یضرب الحصار الاقتصادی علی قریش جنہوں نے قریش پر اقتصادی پابندی لگائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سن چھے ہجری میں دعوت الاللہ کے ذریعے اسلام کے دائرے کو وسیع کرنے کا ارادہ فرمایا اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب اور عجم کے کافر بادشاہوں کو دین کی دعوت دینے کے لیے آٹھ خطوط لکھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن حکمرانوں کو یہ خطوط بھیجے تھے ان میں سے ایک سمامہ بن اسال حنفی بھی تھا سمامہ کو اہم حکمرانوں میں شامل کرنا اور اس کے یہاں دعوتی خط روانہ کرنا حیرت انگیز اور قابل تعجب اس لیے نہیں تھا کہ وہ نہایت با اثر اور اہم شخصیت کا مالک تھا وہ ہی زمانے جاہلیت میں عرب کا ایک بارغ بادشاہ بنو حنیفہ کا ایک سربراہ اور علاقہ یمامہ کے ان بادشاہوں میں سے تھا جن کی کوئی بات ٹھکرائی نہیں جاتی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام پر سمامہ کا توہین آمیز رویہ جب سمامہ کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچا تو اس نے اس کے ساتھ نہایت توہین آمیز رویہ اپنایا اس کے تکبر اور جاہلانہ غرور نے اس کو گناہ پر جمع دیا اور اس نے حق کی دعوت سننے سے اپنے کان بند کر لیے پھر شیطان اس پر سوار ہو گیا اور برابر اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر کے ان کی دعوت کو ختم کر دینے پر ابھارتا رہا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے خبری کی حالت میں اچانک حملہ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ شہید کر دینا چاہتا تھا اور اپنے اس ناپاک منصوبے کی تکمیل کے لیے وہ کسی مناسب موقع کا انتظار کرنے لگا ایک مرتبہ اسے موقع ملا وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر چھپ کر حملہ کرنے والا تھا لیکن اللہ تعالی نے اسی کے چچا کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی اللہ تعالی نے اپنے نبی کو اس کے شر سے محفوظ رکھا سو ماما اگرچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارادے قتل سے بعض آ گیا لیکن وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ رضی اللہ عنہ کو نقصان پہنچانے کے لیے کسی مناسب موقع کی تلاش میں رہا وہ برابر ان کی طاق میں لگا رہا آخر کار وہ چند صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم پر قابو پانے میں کامیاب ہو گیا اور ان کو نہایت دردناک طریقے سے شہید کر ڈالا اس وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم میں اس بات کا اعلان فرما دیا کہ سمامہ جہاں کہیں ملے قتل کر دیا جائے حضرت سمامہ کی گرفتاری اور قبول اسلام صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کی شہادت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اعلان کے کچھ ہی دنوں بعد سمامہ نے عمرہ ادا کرنے کا ارادہ کیا اور اس ارادے سے وہ اپنے علاقے یمامہ سے مکہ مکرمہ کی سمت روانہ ہوا وہاں پہنچ کر وہ کعبے کا طواف اور اس میں رکھے ہوئے بتوں کے لیے قربانی کا ارادہ رکھتا تھا لیکن اپنے اس سفر کے دوران وہ مدینے کے قریب ایک راستے سے گزرتے ہوئے اچانک ایک ایسی آفت میں پھنس گیا جس کا اسے وہم و گمان تک نہیں تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک اور کریمانہ اخلاق ہوا یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھیجے ہوئے کچھ مسلمانوں پر مشتمل ایک جماعت نے جو اس خطرے کی وجہ سے کہ کہیں کوئی شریر رات کی تاریکی سے فائدہ اٹھا کر مدینہ کے باشندوں کو نقصان نہ پہنچا دے رات کو پہرے کے فرائض انجام دے رہی تھی سمامہ کو دیکھا اور اسے گرفتار کر لیا حالانکہ ان میں سے کوئی بھی اس کو پہچانتا نہ تھا اور اس کو مدینہ لائے اسے مسجد کے ایک ستون سے باندھ دیا اور اس بات کا انتظار کرنے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی اس قیدی کے حالات جان کر اس کے بارے میں کوئی فیصلہ فرمائیں گے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے مسجد کی طرف آئے اور اندر تشریف لانے کا ارادہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر سمامہ پر پڑی جو ستون سے بندہ ہوا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم سے دریاف فرمایا عطد من اخذتم جانتے ہو تم لوگوں نے کس کو گرفتار کیا ہے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم نے عرض کیا لا یا رسول اللہ نہیں اے اللہ کے رسول ہم اس سے واقف نہیں ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیدی کا تعارف کراتے ہوئے فرمایا ہا دا بن اسال الحنفی و اصار یہ قبیرہ بنی حنیفہ کا سردار ثمامہ بن اسال ہے اس کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس گھر تشریف لے گئے اور گھر والوں سے فرمایا اجماع الطعام وبعثوا به الى بہی بن اسال تمہارے پاس جو بھی کھانا ہو اسے جمع کر کے سمامہ بن اسال کے پاس بھیج دو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت فرمائی کہ میری اونٹنی کا دوس صبح شام دھو کر اس کو پیش کیا جائے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ماما کو اسلام کی طرف مائل کرنے کے خیال سے اس کے پاس تشریف لے گئے اور اس سے دریافت فرمایا ما اند کا یا سمامہ اے سمامہ تمہارا کیا خیال ہے تم ہماری طرف سے کس قسم کے سلوک کی توقع رکھتے ہو اس نے جواب دیا عندی یا محمد الخیر ف ان تخت الطخلزا دمین و ان تن عم تن عم ال شاکر و ان کن ترید المال فصل تو تک میں آپ کے متعلق اچھا گمان اور آپ سے اچھے برتاؤ کی امید رکھتا ہوں لیکن اگر آپ میرے قتل کا فیصلہ کرتے ہیں تو ایک ایسے شخص کو قتل کرائیں گے جس نے آپ کے صحابہ کا خون بہایا یعنی جو قتل کا مجرم ہے اور اگر آپ معاف فرما کر مجھے چھوڑ دیں تو میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں گا اور آپ کو مال کی خواہش ہے تو وہ بھی فرمائیے جتنا مال چاہیں گے دیا جائے گا اس گفتگو کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمامہ کو اس کے حال پر چھوڑا اور دو دن تک اسی حالت میں رہنے دیا اس دوران اس کے پاس روزانہ کی طرح کھانے پینے کی چیزیں اور اونٹنی کا دودھ برابر پہنچتا رہا دو دن بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر اس کے بعد تشریف لائے اور وہی سوال کیا ما کا یا سمامہ سمامہ تمہارا کیا خیال ہے تم ہم سے کس قسم کے سلوک کی توقع رکھتے ہو اس نے جواب دیا لئی لئی سندی اللہ من قبل فعن تن عمطن عم الشاکر و تخت الطت الزادن و ان المال تریمال فصل تو ما ہُاشقتا میرے پاس کہنے کی وہی باتیں ہیں جو اس سے پہلے میں کہہ چکا ہوں اگر آپ میرے اوپر احسان کرتے ہیں تو ایک ایسے شخص پر احسان کریں گے جو اس کی قدر پہچانتا ہے اور اگر میرے قتل کا فیصلہ کرتے ہیں تو آپ کا یہ فیصلہ برحق ہوگا کیونکہ میں آپ کے آدمیوں کو قتل کر کے اس کا مستحق قرار پا چکا ہوں اور اگر آپ کو مال کی خواہش ہے تو بتائیے جو چاہیں گے آپ کو پیش کیا جائے گا اس موقع پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے مزید کچھ نہیں فرمایا بلکہ اس کو چھوڑ کر چلے گئے البتہ اگلے روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر اس کے پاس تشریف لے گئے اور پھر وہی سوال دہرایا ما کا یا سمامہ سمامہ تم کو ہماری طرف سے کس قسم کی برتاؤ کی امید ہے اور اس نے بھی پہلے کی طرح وہی جواب دیا اگر آپ میرے اوپر احسان کرتے ہیں تو ایک احسان مند پر احسان کریں گے اگر مجھے قتل کرا دیتے ہیں تو میں اس کا مستحق ہوں اور اگر آپ کو مال کی ضرورت ہو تو فرمائیے آپ کا مطلوبہ مال میں آپ کو پیش کر دوں گا اس سوال و جواب کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا اطلیق و سمامہ سمامہ کو رہا کر دو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق اس کی زنجیر کھول دی گئی رہائی پاک اور سمامہ مسجد سے نکلا اور مدینہ طیبہ کے باہر بقیہ کے قریب واقع کھجوروں کے ایک باغ میں گیا جس میں کنواں تھا اپنی سواری کو اسی کنویں کے پاس بٹھا کر اس کے پانی سے خوب اچھی طرح غسل کیا اور پاک صاف ہو کر پھر اسی راستے سے چل کر مسجد میں واپس آ گیا اس نے مسجد میں مسلمانوں کی ایک مجلس کے قریب پہنچ کر با آواز بلند کلمہ شہادت اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد الا محمد ابدہ و رسول پڑھ کر اپنے اسلام کا اعلان کیا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ ہو کر بولا یا محمد ابغذ وقد اصبح اصب وجح احب الرجوہ کلیہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی قسم روئے زمین پر کوئی چہرہ میرے نزدیک آپ کے چہرے سے زیادہ برا نہ تھا مگر اب یہ چہرہ مجھے ہر چہرے سے زیادہ محبوب ہے ما ماکانہ دین ال الی من دینک فاصبح دینک احب ال دین الی اللہ کی قسم آپ کے دین سے زیادہ قابل نفرت میرے نزدیک کوئی دین نہ تھا لیکن اب یہ مجھے تمام ادیان سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ ہے ما ماکانہ بلد البغذا المن بلدق ف اس بہا احب البلاد کلیہ الی اللہ کی قسم آپ کے شہر سے زیادہ پسندیدہ میرے نزدیک کوئی دوسرا شہر نہیں تھا مگر اب آپ کا یہ شہر مجھے تمام شہروں سے زیادہ پسند ہے تھوڑی دیر رک کر پھر بولے میں نے آپ کے کچھ ساتھیوں کو شہید کیا ہے اس کے بدلے میں آپ مجھے مجھ پر کیا لازم کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تسریب علیہ کو سما لا تسریبہ علیہ کا یاسمامہ فعن الاسلامہ یج و ماقبلہ ماما اس سلسلے میں میں تمہارے اوپر نہ قحساس ہے نہ دیت نہ تمہیں قتل کیا جائے گا نہ تم سے مال لیا جائے گا کیونکہ اسلام نے تمہاری پچھلی تمام زیادتیوں اور غلط کاریوں کو مٹا دیا ہے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام لانے کی وجہ سے جنت کی خوشخبری دی یہ سن کر ان کا چہرہ خوشی سے چمک اٹھا کہنے لگے و اللہ بن من المشرقین اسحابق ولاغ ان نفسی و مم معی نصرتی کا و نصرتی دین اللہ کی قسم میں نے آپ کے جتنے صحابہ کو قتل کیا ہے اس سے کئی گنا تعداد میں مشرقین کو قتل کروں گا اور اپنی ذات کو اپنی تلوار کو اور ان لوگوں کو جو میرے ماتحت اور ساتھی ہیں آپ کی اور آپ کے دین کی نصرت و تائید کے لیے وقف کرتا ہوں ذرا سی دیر کے بعد پھر کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ساتھیوں نے مجھے اس وقت گرفتار کیا تھا جب میں عمرے کی نیت سے نکلا تھا تو آپ کے خیال میں اب مجھے اس سلسلے میں کیا کرنا چاہیے شریعت کے موافق ادا کیا جانے والا پہلا عمرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم مکہ جا کر عمرہ ادا کر لو مگر یہ عمرہ اب تم اللہ اور اس کے رسول کی شریعت کے مطابق ادا کرو گے پھر آپ نے حج اور عمرے کے اعمال کی تعلیم دی